اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في اخر سوره الشعراء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشعراء يتبعهم الغاوون الم تر انهم في كل واد يهيمون وانهم يقولون ما لا يفعلون الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. آپ کو معلوم ہے کہ آج شاعر مشرق حکیم الامت ترجمان القرآن رومی ثانی اور مفکر و مصور و مبشر پاکستان علامہ اقبال کا 62 یوم وفات ہے. اگرچہ یوم وفات کو منانا ایک تقریب کی حیثیت سے ہماری اسلام کی بنیادی تعلیمات کے ساتھ زیادہ مطابقت نہیں رکھتا، تاہم جس چیز کا چلن چل رہا ہے اس کے حوالے سے اور اس موقع پر اگر کچھ باتیں لوگوں کے گوشت گزار کر دی جائیں تو اس میں دین کا اور دین کے لیے کام کرنے والوں کا بھی بھلا ہو سکتا ہے. آج دو تقریبات ہمارے شہر لاہور میں منعقد ہو رہی ہیں. بڑی تقریب تو ہوگی مرکزیہ مجلس اقبال کے تحت ایوان اقبال میں. یہ بڑی پرانی مجلس ہے اور بہت عرصے سے یوم اقبال یہ مناتی ہے. پہلے سال میں ایک ہی دفعہ ہوتا تھا، وہ دن یہی تھا یوم وفات. پھر جب حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا کہ چھٹی جو ہے تعطیل وہ علامہ کے یوم وفات کی بجائے یوم پیدائش کی شروع کر دی 9 نومبر، تو اب گویا کہ یہ مرکزی مجلس جو ہے مرکزیہ مجلس اقبال یہ سال میں 2 مرتبہ اجلاس کر رہی ہے یوم اقبال، 21 اپریل کو بھی یوم وفات کی مناسبت سے اور 9 نومبر کو بھی یوم پیدائش کی مناسبت سے. ویسے آج دوسری ایک تقریب ہو رہی ہے الحمرا ہال نمبر 2 میں میر خلیل الرحمان سوسائٹی کے زیر اہتمام، یعنی روزنامہ جنگ کے زیر اہتمام. پہلی تقریب میں میری بھی شرکت ہے، اس لیے ذہن جو ہے اس طرف مائل رہا کہ اس موضوع پر کیا باتیں کہی جائیں، خاص طور پر اس موقع پر ایک خاص حوالے سے جس کا میں ابھی ذکر کروں گا. تو میں نے یہ سمجھا کہ آج یہاں بھی میں انہی موضوعات پر آپ سے خطاب کروں. دیکھیے، جو بھی مجھ سے واقف ہے جس درجے میں بھی وہ جانتے ہیں کہ میں علامہ اقبال کو نہ صرف یہ کہ عہد حاضر میں عظمت قرآن اور اعجاز قرآن کا سب سے بڑی علامت اور سب سے بڑا ثبوت سمجھتا، اور میں نے آج سے 27 برس قبل سن 73 میں ایکسن کالج لاہور میں یوم اقبال کے موضوع پر جو تقریر کی تھی، جو پھر بعد میں چھپتی رہی ہے کتاب کی شکل میں علامہ اقبال اور ہم، جبکہ مجھے ہرگز معلوم نہیں تھا کہ اسی موضوع پر اسی عنوان سے ڈاکٹر علی شریعتی جو بہت بڑے مفکر اور دانشور تھے ایران کے، اور ان کے فکر کو ایرانی انقلاب کے اندر خاصی ایک اہمیت حاصل ہے بنیادی، انہوں نے یہ کتاب لکھی ہوئی تھی ما و اقبال، یعنی ہم اور اقبال. میرے علم میں نہیں تھی وہ بات، بہرحال میں نے اس کتاب سے کا عنوان رکھا تھا علامہ اقبال اور ہم. اب وہ باقاعدہ ایک مجلد صورت میں، اس لیے کہ پھر میں نے ایک موقع پر یوم اقبال کے جلسے میں خطبہ تحریری دیا تھا، خطبہ یوم اقبال، تو ان کو شامل کر کے پھر ایک مجلد کتاب کی شکل میں اب وہ شائع ہو رہی ہے. میں نے اپنے اس تقریر میں جو 73 میں کی تھی علامہ کے لیے یہی تمام الفاظ استعمال کیے تھے جو آج میں نے آپ کے سامنے دہرائے ہیں. ایک تو اعجاز قرآن کا سب سے بڑا ثبوت،
کہ ایک شخص جس نے کہ 20ویں صدی عیسوی میں آنکھ کھولی، یا یوں کہیے کہ 19ویں صدی کے آخری ایام میں، جبکہ مغرب کا ڈنکا بج رہا تھا پوری دنیا پر، یورپ کی تہذیب، یورپ کا تسلط، کلونیل پاورز جو ہے وہ پورے تقریباً مشرق کو جو ہے زیر نگین کر چکی تھی، پھر اس شخص نے مشرق و مغرب کے فلسفے کھنگالے، وہ کوئی مسجد کے ماحول میں اس نے پرورش نہیں پائی تھی، نہ مکتب کے ماحول میں، بلکہ مشن کالج سے پڑھا، مشن سکول سے پڑھا، پھر اس کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور سے پڑھا، جہاں یہ کہ پڑھانے والے بھی انگریز تھے اس وقت جو ہے فلسفے کی تعلیم دینے والے، پھر وہ گئے اور انگلستان گئے اور جرمنی گئے، وہاں سے پی ایچ ڈی کر کے آئے۔ اب ایک ایسا شخص کہ جس نے مشرق و مغرب کے فلسفے کھنگال لیے، ذہن انسانی کی جو بھی یافت ہے، جو کچھ انسان نے سوچا ہے، وہ سب اس کے سامنے ہے، پھر اسے اگر آسودگی میسر آتی ہے، اطمینان ملتا ہے تو دامن قرآن میں، نہ کہیں جہاں میں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے اپنے بندہ نواز کو۔ تو اب اس سے بڑا ثبوت کیا ہوگا قرآن مجید کے اعجاز کا، کہ اگرچہ جب یہ نازل ہوا تو ایک ان پڑھ قوم جو تھی وہ اس کی اولین مخاطب تھی، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم، وہ تو ان پڑھ لوگ تھے، ظاہر بات ہے انہیں فلسفہ نہیں پڑھایا جا سکتا تھا، منطق نہیں پڑھائی جا سکتی تھی، ایسے سادہ انداز میں بات کی گئی جسے عرب کے ایک بدو نے بھی سمجھ لیا، اس کے دل میں وہ بات اتر گئی، اتر ہی نہیں گئی، اس نے پوزیس کر لیا اس کو، اور اتنا موٹیویٹ کیا کہ پھر وہی قوم جو ہے وہ یوں سمجھئے کہ ہاتھ ہے اللہ کا، بندہ مومن کا ہاتھ، وہ اللہ کا ہاتھ بن گئے، اور دین کے غلبے کے لیے انہوں نے اپنا تن من دھن سب نچھاور کر دیا۔ لیکن وہی قرآن ہے کہ جو اس دور میں جو سمجھئے کہ 1400 سال بعد کے ایک فلسفی کو جس نے مشرق اور مغرب کے فلسفے پڑھ لیے، پھر اسے ہدایت دی، اور ہدایت کی جو اس کی طلب تھی اس کو تسکین بخشی، تو معلوم ہوا کہ واقعتاً یہ اللہ کا کلام ہے، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ تو یہ گویا کہ اعجاز کلام کے بے شمار پہلو ہیں، اور بعض پہلو وہ ہے کہ جو جب قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت زیادہ نمایاں تھے، اس کی عربیت، اس کی ادبیت، اس کے اندر جو بلاغت ہے، جو فصاحت ہے، جو عذوبت ہے، جو مٹھاس ہے، جو ہر عرب کو اس وقت جو کھینچ لیتی تھی کہ یہ کیسا کلام ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو عرب کہتے اس معنی میں تھے کہ کلام کرنا تو ہمیں آتا ہے، باقی دنیا تو عجم ہے، عجم کہتے تھے گونگے ہیں، انہیں بات کرنی نہیں آتی، اصل میں تو قدرت کلام تو ہمیں حاصل ہے، خطباء ہمارے ہاں ہیں، شعراء ہمارے ہاں ہیں۔ اس حوالے سے اس قوم کو قرآن مجید کی جس چیز نے سب سے زیادہ فوری طور پر متاثر کیا وہ قرآن مجید کی ادبیت تھی، اس کی فصاحت تھی، اس کی بلاغت تھی، تاثیر کلام تھا۔ لیکن آج کے دور میں ظاہر بات ہے خاص طور پر ہم لوگوں کے لیے وہ جو عربی کا یہ پہلو ہے وہ اتنا زیادہ ہم اسے اپریشیٹ کر ہی نہیں سکتے، وہ تو جن کی مادری زبان عربی ہو وہی اسے اپریشیٹ کر سکتے ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ سمجھ میں تو آتا ہے۔ لیکن یہ کہ قرآن کا فکر، قرآن کی ہدایت، انسان کے تمام اجتماعی جتنے بھی مسائل ہیں ان سب کا حل جو قرآن نے دیا ہے، اور جس پر کہ آج کے بڑے سے بڑے پڑھے لکھے شخص کو قرآن مطمئن کر سکتا ہے، یہ ہے قرآن مجید کے معجزہ ہونے کا آج کے دور میں سب سے اہم پہلو، اور اس اعتبار سے علامہ اقبال اس کی ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ پھر جس طرح علامہ اقبال پر انکشاف ہوا قرآن مجید کی عظمت کا، اور جن الفاظ میں اس نے قرآن کی عظمت کو بیان کیا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اقبال خود کہتے ہیں کہ قلندر ہر سے گوید دیدہ گوید، قلندر جو کچھ کہہ رہا ہوتا ہے وہ دیکھا ہوا ہوتا ہے اس کا، وہ کہیں خبر کی بنیاد پر بات نہیں کرتا بلکہ نظر کی بنیاد پر بات کر رہا ہوتا ہے، اس کا مشاہدہ ہوتا ہے۔ تو واقعہ یہ کہ عظمت قرآن کا جو مشاہدہ ہوا ہے علامہ اقبال کو، میں آج پھر دہرا رہا ہوں اپنے الفاظ، میں نے بارہا دہرائے ہیں، میرے علم کی حد تک، معلومات کی حد تک، آج کی تاریخ تک کوئی دوسرا شخص، بڑے سے بڑا عالم، بڑے سے بڑا مفکر، بڑے سے بڑا داعی، میرے نزدیک قریب بھی نہیں آیا علامہ اقبال کے اس معاملے میں کہ قرآن کی عظمت کا جو انکشاف ان پر ہوا ہے اس کی کوئی دوسری مثال نہیں۔ یہ کتابیں بھی اس چیزیں دیگر است فاش گوئم آنچے دردن مزمر است، یہ کتابیں بھی اس چیزیں دیگر است، کوئی اور شہر کتاب نہ سمجھے اسے، مثل حق تنہاو ہم پیدا استو، زندہ و پائندہ و گویا استو، کیوں بجا در رکھ جہاں دیگر شود، جہاں تو دیگر شد جہاں دیگر شود۔ اب یہ باتیں جو ہیں یہ عقل سے نکلی ہوئی باتیں نہیں ہیں، یہ انسان کے حال کی ترجمانی کرنے والی باتیں ہیں۔
اسی طرح میں نے انہیں ترجمان القرآن قرار دیا اپنے اسی کتاب میں، حالانکہ وہ مفسر نہیں ہے، انہوں نے کوئی تفسیر نہیں لکھی، لیکن یہ کہ جیسے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن تیمیہ، انہوں نے کوئی مفسر نہیں لکھی، تفسیر نہیں لکھی، وہ مفسر نہیں ہے، لیکن جب ان کا انتقال ہوا ہے تو اس وقت جو آواز جو ہے لگائی گئی، صلوا علی ترجمان القرآن، آؤ آؤ نماز جنازہ میں شریک ہو جاؤ، ترجمان القرآن کی نماز جنازہ کر، اس لیے کہ انہوں نے اپنی تصانیف میں جس طریقے سے قرآن مجید کی ترجمانی کی، تفسیر نہیں لکھی لیکن قرآن مجید کی ترجمانی کی ہے، وہ ان کا ایک مقام تھا، میں بالکل اسی مقام پر عہد حاضر میں علامہ اقبال کو سمجھتا ہوں، ترجمان القرآن، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر، جیسے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ جو بہت بڑے ہمارے ہاں عاشق رسول شاعر ہیں، ویسے تو یہ کہ بہت بڑے صوفی بھی ہیں، لیکن یہ کہ ان کی جو نعت ہے نسیمہ جانب بٹھا گزر کن، تو یہ حضرت جامی تھی، تو انہوں نے جیسے کہا تھا مولانا روم کی مثنوی کے لیے کہ مثنوی مولوی معنوی ہست قرآن در زبان پہلوی، کہ مولوی معنوی مولانا جلال الدین رومی جو ہے ان کی جو مثنوی ہے در حقیقت وہ فارسی زبان میں قرآن ہے، یعنی قرآن حکیم کے مطالب، مقاصد، معانی، مفاہیم، معارف، علوم اور حکمتیں جس طریقے سے انہوں نے فارسی زبان میں بیان کی ہیں، تو گویا کہ مثنوی مولوی معنوی ہست قرآن در زبان پہلوی. عجیب اتفاق ہے یہ کہ ہمارے دور کے بھی شاعر تھے، گرامی جالندری، یہ جامی ہے وہ گرامی تھے، علامہ اقبال کے بہت معتصم تھے، انہوں نے جو شعر کہا ہے، در دیدہ مانی نگراں حضرت اقبال، پیغمبری کر دو پیغمبر نہ سما کو گفت، کہ جو لوگ واقعتا حقائق سے آشنا ہیں ان کی نگاہوں میں تو اقبال نے پیغمبری کی ہے، اگرچہ اسے ہم پیغمبر کہہ نہیں سکتے، پیغمبری کر دو پیغمبر نہ تو گفت، اس لیے کہ حضور کے بعد جو ہے وہ تک پیغمبری کا اور رسالت اور نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے، اب اسے پیغمبر تو نہیں کہہ سکتے لیکن پیغمبری کی ہے، یعنی یہ کہ اس پیغام قرآن کو انہوں نے اسی طریقے سے عام کیا ہے جیسے کبھی مولانا مرک جو مثنوی جو ہے مولانا مولوی معنوی کی. اس ضمن میں خاص طور پر علامہ اقبال کے تین اشعار کا تذکرہ کر کے پھر آگے بڑھوں گا. ان کا خود یہ دعویٰ ہے کہ انہوں نے اپنی شاعری کو در حقیقت قرآن مجید کی ترجمانی کا ذریعہ بنایا. وہ یہ شکوہ بھی کرتے ہیں کہ مجھے لوگوں نے شاعر سمجھ لیا، میں شاعر ہوئی نہیں، مرا یارا غزل خان ہے شبوتن، مجھے لوگوں نے غزل خان سمجھ لیا ہے، حالانکہ میرا حال تو یہ ہے کہ نغمہ کو جا وہ من کو جا، ساز سکون بہانہ ہی سوئے قطار می کشم ناقے بے زمام رہا، کہاں میں کہاں شاعری کہاں نغمہ، مجھے کوئی سروکار ہی نہیں ہے اس سے، لیکن میں نے اسے بہانہ بنایا ہے، ساز سکون، یہ سکون سازی جو میں شعر کہہ رہا ہوں، میں نے اسے ذریعہ بنایا، بہانہ بنایا ہے، نغمہ کو جا وہ من کو جا، میرے اور اس کے درمیان کوئی ہے ہی نہیں، کوئی تعلق ہی نہیں، ساز سکون بہانہ ہی لیکن ایک ذریعہ ہے لوگوں تک پیغام پہنچانے کا، اس وقت سب سے اہم ذریعہ یہی ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ شاعری سے ان کی جو ان کا پیغام جتنے بڑے حلقے تک پہنچا ہے، ان کی جو فلسفیانہ کتاب ہے اس کو تو سمجھنے والے باقی سے چند لوگ ہیں، خطبات اقبال کا پڑھنا جو ہے وہ آسان کام نہیں ہے، سمجھنا جو ہے آسان کام نہیں ہے، دانتوں پسینہ آتا ہے. تو نغمہ کو جا اومن کو جا ساز سکون بہادر عشق سوئے پکار می کشم ناقے بے زمام را، میں تو اصل میں یہ ناقے بے زمام جب اونٹوں کا قافلہ چلتا تھا پکار، تو ایک کے پیچھے دوسرا اونٹ، دوسرے کے پیچھے تیسرا، اور عام طور پر جو پچھلا اونٹ ہے اس کی نکیل کو اگلے اونٹ کی دم سے باندھ دیتے تھے، اب وہ اس کی دم سے جو ہے وہ پچھلا اونٹ جو ہے اس کی نکیل بندی ہوئی چلے آ رہے، تو گویا کہ قطار ایک ایک قطار میں چل رہا ہے، ایک نظم ہے، ایک ڈسپلن ہے، لیکن یہ امت جو ہے اب قافلے کی شکل میں نہیں رہی، منتشر ہو گئی، ہر اونٹنی جو ہے اس نے اپنی مہار توڑ لی اور ادھر چلی گئی کو ادھر چلی گئی کو ادھر چلی گئی، یہ قافلہ منتشر ہو گیا ہے. سوئے قطار می کشم، میں دوبارہ اس قطار کی طرف پھینک رہا ہوں اس ناقہ بے زمام، جس کی کہ زمام ٹوٹ چکی ہے، اس کو میں اپنی شاعری کے ذریعے سے اس مقصد کے لیے دوبارہ ایک قافلے کی شکل، ایک کارواں کی شکل، ایک قطار کی شکل دینا چاہتا ہوں. تو گویا کہ میرا تو یہ پیغام، میرا مقصد تو یہ. آج جیسا کہ میں نے آج آیتیں بھی پڑھی ہیں سورہ شورا کی، اور سورہ یاسین میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضور کے بارے میں
ماں علم نہ شعر اب ماں جب بغیلا، ہم نے اپنے رسول محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم شعر نہیں سکھایا، اور شعر ان کے شایان شان بھی نہیں ہے. یعنی شعر بعض اعتبارات سے شعر گوئی جو ہے وہ کوئی بہت اچھا کام نہیں ہے. قرآن مجید نے سورہ شعراء میں تو اس کی جو ہے بہت ہی مذمت کر دی ہے. والشعراء یتبعهم الغاوون، شاعر لوگ جو ہے تم نے دیکھا ہوگا، تم دیکھ لو مشاہدہ بھی کر لو کہ ان کی پیروی کرنے والے وہی لوگ ہیں جو حد سے گزرنے والے ہوتے ہیں. شاعروں کے پیروی کرنے والے لوگ جو ہیں وہ بس صرف زبانی کلامی باتیں بنانے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کے اندر عمل کا فقدان ہوتا ہے. علامہ اقبال کے بھی جتنے بھی ہواری دین اور ان کے جو بھی حلقہ بگوش جن سے ہم واقف ہیں، سب ان پر بالکل صحیح یہ آیت یہ منطبق ہوتی ہے. والشعراء یتبعهم الغاوون الم تر انہم فی کل وادی یہیمون، کیا تم دیکھتے نہیں کہ وہ ہر وادی کے اندر سرگردہ ہوتے ہیں؟ کبھی ادھر کی بات کر رہے ہیں، کبھی ادھر کی بات کر رہے ہیں، کبھی ادھر کی، کبھی ادھر کی، آسمان کی، زمین کی. علامہ اقبال کی بھی ابتدائی شاعری پر جو ہے وہ یہ آیت بھی چسپا ہوتی ہے. ان کا جو آپ یوں سمجھئے کہ تقریباً 1895 کے آس پاس سے شاعری کا دور شروع ہوا ہے، اور 1908 یا 1910 تک یہ جو شاعری کا ان کا دور رہا ہے، اس میں وہی جو شاعری کے پامال مضامین ہیں، ہجر و وصل ہے، عشق ہے، اور گل و بلبل ہے، یہ سارا معاملہ جو ہے اسی کے اوپر شاعری ہوتی رہی ہے، کہ یہ جو آیت ہے اس پر چسپا ہے. لیکن بعد کی ان کی شاعری بہت مختلف ہے. ایک در حقیقت ایک مقصدی شاعری بن گئی ہے، ایک ملی شاعری بن گئی ہے، قومی شاعری بن گئی ہے، دینی شاعری بن گئی. تیسری بات فرمائی وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، یہ بات بھی اپنی جگہ صحیح ہے کہ یہ شاعر لوگ جو ہیں وہ کچھ کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں. یہ وہ تلخ حقیقت ہے جو خود علامہ اقبال پر بھی راست آتی ہے. وہ عملی انسان نہیں تھے، انہوں نے خود تسلیم کیا ہے کہ میں تو در حقیقت جو ہے باتیں بنانے والا جو ہے، کردار کا یہ غازی تو بنا، گفتار کا یہ غازی تو بنا، کردار کا غازی بن گیا. اقبال بڑا اپدیشک ہے، من باتوں میں محلے کا ہے، گفتار کا یہ غازی تو بنا، کردار کا غازی بن گیا. بلکہ ایک واقعہ مجھے مولانا امین احسن اسلائی صاحب نے سنایا تھا کہ جب مولانا محمد علی لاہور تشریف لائے تھے، محمد علی جو خلافت والے، محمد علی شوکت علی، مولانا محمد علی، علامہ اقبال سے ملاقات کے لیے گئے. کسی بے تکلفی ہو گئی تو کہا اقبال اقبال ذرا تم اپنا منہ میری طرف کرو، میں تمہارے منہ پر تھوک دوں، تمہارے ایک شعر نے مجھے مسلمان بنا دیا اور تم اب تک کافر کے کافر ہو. یعنی یہ کہ داڑھی شیو کرتے تھے، اور وہ جو بھی ظاہر بات ہے کہ اسلام کے شاعر ہیں، ان کے ساتھ تو پابندی کا معاملہ ان کا نہیں تھا علامہ اقبال کا. تو علامہ اقبال نے بھی پھر اسی انداز میں بزرگی کو کی ڈانٹ، بزرگوں کی ڈانٹ جو ہے اسے قبول کیا. تو جواباً جو بات کہی ہے کہ مولانا اگر قوال کو خود حال آ جائے تو قوالی کیسے کہے گا؟ یعنی انہوں نے اپنے آپ کو قوال کہہ دیا کہ قوال جو ہے وہ دوسروں کو حال میں لے آتا ہے، لیکن یہ کہ خود تو ظاہر بات ہے اگر اسی کو حال آ جائے تو پھر وہ قوالی تو ختم ہو جائے گی. لیکن یہ کہ بہرحال انہوں نے مانا ہے اس بات کو. بلکہ ان کا جو ہم نے ایک چھوٹا سا کتاب کا شائع کیا ہے، علامہ اقبال کی آخری خواہش، اس میں دو مواقع پر وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ روحانی اعتبار سے انہیں خاص قسم کا ادراک اور احساس ہوا. ایک مرتبہ اس زمانے میں جبکہ ابھی انگلستان میں تھے، اور ایک مرتبہ پھر 1937 کے آس پاس. اور وہ یہ تھا کہ بڑا کام کرنے کے لیے کمر کسے اور احیاء دین کی عملی جد و جہد کے لیے میدان میں آئے. لیکن ان کا اپنا کہنا یہ ہے کہ میں نے اپنے آپ کو اس کے قابل نہیں پایا. یہ خط ان کا اپنا ہے، 1932 کا لکھا ہوا، جو اس کتاب کے میں ہم نے شائع کر دیا ہے. مجھے وہ خط اس لیے بہت پسند ہے کہ 1932 میرا سن پیدائش ہے. اسی سال میں علامہ اقبال نے وہ خط لکھا ہے. ڈاکٹر ظفر الحسن جو صدر شعبہ فلسفہ تھے علی گڑھ یونیورسٹی کے، ان کے نام وہ خط ہے. تو وہ ایک سلسلہ جنبانی چل رہا تھا کہ ایک جماعت بنانی چاہیے کہ جو دین کے لیے کام کرے، اور وہ ان لوگوں پر مشتمل ہو جو دین پر خود عمل پیرا ہو، شریعت کے پابند ہو. ظاہر بات ہے کہ مسلم لیگ ایک بڑی جماعت تھی، لیکن وہ قومی جماعت تھی. اس میں تو جو شخص بھی مسلمان کا نام رکھتا ہے وہ شامل ہو سکتا تھا. یہی وجہ ہے کہ قاریانی بھی شامل تھے، ان میں کمیونسٹ بھی شامل تھے. جو بھی مسلمان ہے، مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ.
किरदार के एतबार से जानी शराबी भी मुस्लिम लीग में शामिल थे, शराब का ठेका रखने वाले जो है वो भी मुस्लिम लीग में शामिल थे, ये सभी थे। इसलिए कि वो कौमी तहरीक थी जिसके नतीजे में कौमी रियासत तो वजूद में आ सकती थी जो आ गई, इस्लामी रियासत वजूद में नहीं आ सकती थी और ताहाल नहीं आई। इसलिए तो उसके लिए तो फिर इस्लामी उसूलों पर जमात बननी चाहिए ना। उस पर अल्लामा ने 1935-36 में कोशिश की है और अल्लाह का शुक्र है रिकॉर्ड पर वो कोशिश आ गई है। डॉक्टर बुरहान अहमद फारूकी साहब ने अपनी किताब में उसकी तफासिल लिख दी है। बहस की बुनियाद पर जमात जमीयत शुब्बानुल मुस्लिमीन के नाम से इमारत के उसूल पर, जमहूरी उसूल पर नहीं बल्कि इमारत के उसूल पर, इमारत की बहस की बुनियाद पर इन उसूलों पर जमात बना रहे थे। और तीसरी बात यह कि इलेक्शन में कभी हिस्सा नहीं लेगी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया जब मेरे इल्म में ये बातें, मेरे इल्म में ये नहीं थी तो डॉक्टर बुरहान अहमद फारूकी अपने इंतकाल से कुछ अर्से पहले वो किताब लिख गए और बड़ा एहसान है उनका मुझ पर तो खास तौर पर कि मेरे इल्म में ये बात आ गई, वरना मेरे इल्म में कहाँ आती। तो मुझे तो ऐसा महसूस हुआ कि मुत्तफक जदीद राय बू अली बाराए मन कि जो कुछ मैंने तंजीम इस्लामी की शक्ल में काफिला बनाया है वही था कि जो ख्वाब देख रहे थे अल्लामा इकबाल, अगर कि वो बात चल नहीं पाई, बीमार भी हो चुके थे। कुछ ये कि अंग्रेज ने उन पर कुछ अपने ऐसे गुमाश्ते मुसल्लत किए हुए थे चौधरी मोहम्मद हुसैन साहब जैसे जो CID के लोग थे कि वो इस सिम्त में उनको हरकत से रोके रहे कि आगे न बढ़े, लेकिन तजवीज बन गई थी और अल्लामा इकबाल तैयार हो गए थे। जब उनसे कहा गया कि फिर अगर इस बुनियाद पर आपने जमात बनानी है तो बैठ आपको लेनी होगी, तैयार भी हो गए थे बहरहाल। लेकिन ये कि इससे कम से कम सनद मिल गई कि आखिरी दौर में, इसीलिए हमने जब किताब का शाय किया है तो अल्लामा इकबाल की आखिरी ख्वाहिश, ये दोनों किताबें आज यहां ले आई गई हैं जो हजरात को दिलचस्पी हो, तो जो अल्लामा इकबाल और हम, वो आम भी है एक गैर मुजल्लद, दूसरी मुजल्लद भी है और ये तीसरी किताब ये कि अल्लामा इकबाल की आखिरी ख्वाहिश यहां मौजूद होंगी, बाद में आप ले सकेंगे और कुछ न कुछ रियायती कीमत पर मिलेंगी। बहरहाल जहां तक तो मामला है इसका तो मैं आपको सुनाना चाह रहा था तीन अशआर के। इकबाल का दावा यह है कि मैंने अपनी शायरी के जरिए से कुरान का पैगाम पहुंचाया, इसलिए कि जावेद नामा में गालिबन वो कहते हैं हुजूर से खिताब करते हुए बहुजूर सैयद अल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गर दिलम आई नए बे जौहर अस्त, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मेरा दिल एक ऐसे आईने के मानिंद है जिसमें चमक ही नहीं नूर ही नहीं, होते ना बाज आईने इस कदर वो धुंधला चुके होते हैं कि उनमें से कुछ नजर नहीं आता, डल हो जाते। गर दिलम आई नए बे जौहर अस्त, वर्म हरफम गैरे कुरान मुजमर अस्त, और अगर मैंने जो पैगाम दिया है हरफम मेरी शायरी मेरे अशार, अगर इसमें सिवाय कुरान के कोई और चीज आ गई है। अब देखिए इससे बड़ा दावा भी होगा, वर्म हरफम गैर कुरान मुजमरस्त पर गए नामू से फिक्रम चाक कुन, तो मेरे फिक्र मेरी सोच मेरे नजरियात के इज्जत और नामूस के पर्दे की धज्जियां उड़ा दीजिए, ई खयाबा राज खारम पाक कुन, फिर ये शाहराज जो है इस पर मैं तो कांटे के मानी तो मुझे उठाकर फेंक दीजिए, रोजे महशर खार रसुआ कुन मरा, और कयामत के दिन मुझे जलील व खार कीजिएगा, बे नसीब बोसए पाक उन मरा, और मुझे अपनी कदम बोसी की सादत से महरूम कर दीजिएगा। यह है दावा जो इकबाल कर रहा है कि मैंने दर हकीकत अपनी शायरी के जरिए से कुरान मजीद ही का पैगाम जो है लोगों को सुनाया है। चुनाचे ये तो बात लंबा मजमून है, मैंने तो चूंकि उसको पूरी तफसील से लिखा है अपनी उस किताब में, लेकिन यह कि कुरानी असालीब को और कुरानी तराकीब को जिस तरीके से अल्लामा इकबाल समो कर ले आते हैं, मैं उसकी दो तीन मिसालें आपको देता हूं। मुस्लिम अस्ती सीनरा आरजू आबादार, हर जमा पेशे नजर ला युखलिफुल मियाददार, तू मुसलमान है अपने सीने को हमेशा आरजू से आबाद रखो, ना उम्मीद ना हो जाओ बल्कि उम्मीद रखो, आरजू वो आरजू जिसके बारे में एक और शेर में वो कहते हैं कि आरजू अव्वल तो पैदा हो नहीं सकती कहीं, और हो जाए तो मर जाती है या रहती है काम, वो आरजू, ये आरजू दौलत की नहीं, दुनियावी वजाहत की नहीं, दुनियावी इख्तदार की नहीं, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के दीन को गालिब करने की आरजू। मुस्लिम अस्ती सीनर आज आरजू आबाददार, अपने सीने के अंदर इस आरजू को पालो बरकरार रखो, हर जमा पेशे नजर ला युखलिफुल मियाददार, हमेशा अपने सामने अल्लाह का ये वादा रखो, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ कर बाजी करने वाला नहीं, इन कला को बुनियाद
تو وعدے کی خلاف ورزی کرنے والا ہے. اس کا وعدہ یہ ہے تم اگر اس کی مدد کرو گے, اس کے دین کا جھنڈا اٹھاؤ گے, وہ تمہاری مدد کرے گا. وَلَا يَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ, وعدہ ہے اس کا. لہذا کبھی بھی تمہیں اس وعدے کے بارے میں شک اپنے دل میں نہیں آنے دینا چاہیے. ایک اور جگہ, کھل گئے یاجوج اور ماجوج کے لشکر تمام, چشمے مسلم دیکھ لے تفسیر حرف ینسلون. اب یہ ینسلون سورہ انبیاء میں آیا ہے, حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج وهم من كل حدب ینسلون. تو یہ جو مغربی اقوام کا سیلاب آیا تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ یاجوج اور ماجوج کے لشکر ہیں, جس وقت کھل گئے ہیں اور پورے ایشیا کو اور پورے افریقہ کو ہڑپ کر گئے. کھل گئے یاجوج اور ماجوج کے لشکر تمام, چشم مسلم دیکھ لے تفسیر حرف ینسلون. اور اسلوب کا جہاں تک تعلق, اب دیکھیں کس قدر عام شعر ہے ان کا, کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند. یہ اسلوب کہاں سے لیا ہے؟ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص. اللہ کو تو یقیناً محبت اپنے ان بندوں سے ہے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں, تو ایسے صفے باندھ کر جیسے شیشہ پلائی ہوئی دیوار ہے جن میں کہیں کو رکھنا پیدا ہی نہیں کیا جا سکتا. بہرحال یہ تو میرا چونکہ موضوع ہے اور ہمیشہ میں اس پر گفتگو کرتا رہا ہوں, آج میں ذرا ایک مختلف اینگل سے آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں, اور وہ یہ کہ احادیث نبویہ کے ساتھ کس قدر شغف تھا علامہ اقبال, اس پر بہت کم توجہ ہوئی ہے. خود میری اپنی توجہ ادھر زیادہ نہیں ہوئی, میں اس کا اعتراف کرتا ہوں, لیکن ابھی حال ہی میں میرا ذہن ادھر منتقل ہوا ہے. حالانکہ ہمارے ہاں بہت بڑا جو منکر حدیث غلام احمد پرویز اب فوت ہو چکا ہے, لیکن وہ تو علامہ اقبال کو تو اپنا امام اور مرشد مانتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ واقعہ یہ انکار حدیث میں بہت بڑا فتنہ ہے کہ جو اس کی تحریروں کے ذریعے سے ہمارے ملک میں پھیلا ہے, اب بھی پھیل رہا ہے. لیکن یہ کہ اقبال کے ساتھ جو ہے یہ معاملہ کیوں ہے, جبکہ علامہ اقبال کا تو احادیث کے ساتھ بہت گہرا رشتہ ہے. اب دیکھیے ایک حدیث بلکہ تین حدیثیں ہیں کہ جن میں حضور نے فرمایا کہ حمل اللہ قرآن ہے. قرآن مجید میں تو صرف یہ آیا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں مبتلا مت ہو. اب اللہ کی رسی کون سی ہے؟ بہت سے لوگوں نے, مفسرین نے بھی بے شمار اقوال لکھ دی, اس سے مراد توحید ہے, اس سے مراد جو ہے دین ہے, اس سے مراد کلمہ شہادت ہے وغیرہ وغیرہ, لیکن یہ کہ جس جزم کے ساتھ اور جس یقین کے ساتھ اقبال کہہ رہا ہے وہ ہے وہ بات حضور کے لیے احادیث میں فرمائی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت جس کا بہت مرتبہ تذکرہ ہوا ہے کہ حضور نے فرمایا انہا ستکون فتنۃ قریب, بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا. اس پر پھر حضرت علی فرماتے ہیں میں نے پوچھا من مخرج منہا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول اس سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا؟ فرمایا کتاب اللہ, فیہ خبر ما قبلکم ونبأ ما بعدکم وحکم ما بینکم وہو الصراط المستقیم وہو حبل اللہ المتین وہو الذکر الحکیم. حبل اللہ المتین یہ قرآن ہے. اسی طریقے سے حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے حضور نے فرمایا القرآن حبل اللہ ممدود حبل اللہ ممدود من السماء الى الارض, یہ قرآن تو اللہ کی رسی ہے جو آسمان اور زمین کے درمیان تنی ہوئی ہے. ایک تیسری حدیث میں نے بعض مواقع پر آپ کو سنائی ہے, پھر ذہن میں تازہ کر لیجیے. بڑی پیاری حدیث ہے, اس اعتبار سے کہ نقشہ سامنے آتا ہے کہ حضور اپنے حجرے سے برآمد ہوئے, دیکھا مسجد کے کونے میں کچھ لوگ بیٹھے قرآن کا مذاکرہ کر رہے ہیں, ایک دوسرے سے سمجھ سمجھا رہے ہیں, چہرے پر بشاشت کے آثار ظاہر ہوئے, خوشی ہوئی. آپ چل کے ہوئے تشریف لائے, سوال کیا الستم تشہدون اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وان ھذا القرآن جاء من عند اللہ, کیا آپ لوگ اس کی گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن اللہ کے پاس سے آیا ہے؟ اب کیا جواب ہے؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ, ہے اللہ کے رسول, بالکل ان تینوں باتوں کی گواہی دیتے. فرمایا پس تبشروا, تو خوشیاں مناؤ, فإن هذا القرآن طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله, اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں اور ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. تو یہ احادیث ہے جس کے اقبال کہتا ہے اب یک آئینی مسلمان زندہ است, اے کرے ملت یہ قرآن زندہ است, ماں ہما خاکو دلے آگاہ اوست, احتسامش تم کہ حبل اللہ اوست, تھامو اسے مضبوطی کے ساتھ کہ حبل اللہ یہ قرآن. جس تیقن کے ساتھ کہہ رہے ہیں وہ تو انہیں احادیث کے نتیجے میں سامنے آتی ہے نا.
تو حدیث کے ساتھ ایک گہرا شغف جو ہے علامہ اقبال کو اگر نہ ہوتا تو اس طریقے سے احادیث نبویہ کی کس طور سے آپ جو ہے اپنے شعروں کے اندر ان کی ترجمانی کرتے اور سمو دیتے ہیں. اس سے بھی کہیں زیادہ نمایاں مثال حضور کی دو حدیثیں دیکھیے. حضور فرماتے ہیں ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, شیطان تو انسان کے وجود میں خون کی گردش کے ساتھ گردش کرتا ہے. دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان ہے. کسی صحابی نے بڑی جرأت کی پوچھ لیا حضور کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں ہے لیکن میں نے اسے مسلمان کر لیا ہے. اب یہ دو حدیثیں سامنے رکھی اور اقبال کے شعر سنیے. کشتن ابلیس کارے مشکل است, ابلیس کو مار دینا تو آسان کام نہیں ہے, بہت مشکل کام ہے. کیوں؟ جہاں کہ وہ بم اندر آما کے دل است, وہ تو انسان کے دل کی گہرائیوں میں جا کے بیٹھ جاتا, کیسے مارو گے؟ دل کے ٹکڑے کرو گے تو نکلے گا نا وہ, یا جب خون کے اندر گردش کر رہا ہے تو کیسے مارو گے؟ جیسے کہ کینسر ہے کہ اگر وہ سارے جسم میں پھیل گیا تو کہاں کہاں کی سرجری کرو گے؟ تو نہیں ہو سکتی سرجری, وہ تو پورے جسم میں جڑیں جما دی. کشتن ابلیس کارے مشکل است, جہاں کے اوبم اندر آما کے دلس, خوشتر آم باشد مسلمانش کنی, بہتر بات یہ ہے کہ اپنے شیطان کو مسلمان کر لو. وہی حضور کی حدیث, یہاں میرے ساتھ بھی شیطان ہے لیکن میں نے اسے مسلمان کر لیا ہے. خوشتر آم باشد مسلمانش کنی, کشتہ شمشیر قرآنش کنی, قرآن کی شمشیر سے اس کو مارو. قرآن وہ چیز ہے جو سرایت کرے گا تمہارے وجود میں. ابھی وہ شعر آپ کو سنا چکا ہوں, کیوں بجاں در رفت جہاں دیگر شبد, جہاں تو دیگر خود جہاں دیگر شبد. تو اگر ابلیس جو ہے وہ گردش کر سکتا ہے خون کے اندر, اور شیطان جو ہے سرایت کر سکتا ہے, تو قرآن مجید بھی سرایت کر سکتا ہے. اگر کوئی زہر ایسا ہو کہ جو مقامی طور پر ہی اثر کر رہا ہو تو مقامی طور پر علاج ہوگا, اور اگر وہ زہر ایسا ہے جو خون کے اندر داخل ہو گیا تو جب تک وہ شہر نہ ہو جو خون ہی میں داخل ہو کر اس کا ازالہ کر سکے اس کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا. تو قرآن وہ شے ہے کہ جو انسان کے وجود میں صلاحیت ہو جائے. اب دو حدیثوں کو یہاں علامہ اقبال نے جمع کر دی, حالانکہ وہ خود کہتے ہیں میں نہ عارف نہ مجدد نہ محدث نہ فقیہ, میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, کوئی دعویٰ ہی نہیں ہوں, کچھ بھی نہیں ہوں میں. لیکن یہ ہے کہ جیسے قرآن مجید کا تو خیر وہ تو میرا چونکہ مستقل مضمون ہے, بارہا اس پر گفتگو ہوئی ہے, آج میں ان چند حدیث کے حوالے سے آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں. اب دیکھیے تیسری چیز جو مجھے خاص طور پر ان دنوں اسٹرائک ہوئی ہے, اس کی خاص وجہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ پسر اقبال ڈاکٹر جاوید اقبال, میں نے 14 اپریل کے جمعے میں تو میں یہاں نہیں تھا, ملتان تھا, لیکن اس سے پہلے 7 اپریل کے جمعے میں یاد ہوگا میں نے کہا تھا کہ بڑی خوشی مجھے ہوئی, بڑی خوشی ہوئی, بہت خوشی ہوئی کہ ڈاکٹر جاوید اقبال افغانستان کا دورہ کر کے آئے, اور واپسی پہ ان کا تاثر اس قدر گہرا تھا کہ اگر کچھ اور ملکوں میں بھی اسی طریقے کا امن و امان اور اس نظام قائم ہو جائے جیسا طالبان نے افغانستان میں کیا ہے تو بہت جلدی پوری دنیا میں اسلام پھیل جائے. اکوڑا خٹک کے دارالعلوم میں انہوں نے واپسی پر تھوڑی دیر قیام کر کے وہاں خطاب کیا, وہاں طلبا تھے, اور اکوڑا خٹک یہ کہ دارالعلوم سے بہت سے طالبان جو ہیں وہ فارغ ہیں, وہ حقانی یہ آپ کو ملیں گے, مولوی جلال الدین حقانی ایک بڑے کمانڈر تھے وہ بھی مدرسہ, اسی طریقے سے ان کے یہاں بہت سے جو ہیں علماء بڑے بڑے عہدوں پر, وہ سب دارالعلوم حقانیہ کے پڑھے ہوئے. مولانا سمیع الحق کے والد صاحب کا نام تھا مولانا عبدالحق, بہت نیک, بہت متقی, بہت پارسا, بہت بڑی عالم شخصیت, ان کے حوالے سے یہ دارالعلوم حقانیہ کہلاتا ہے, عبدالحق کے نام کے حوالے سے دارالعلوم حقانیہ کا کوڑا خطر. بہرحال وہاں خطاب کر کے انہوں نے یہ بات کہ مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ ان کے خیالات تو بہت آزاد قسم کے تھے, اجتہاد کے معاملے میں بھی بک ٹوٹ قسم کا اجتہاد, یعنی یہ کہ جدھر چاہو چلے جاؤ, جو چاہو کر لو, قرآن کے احکام کے اندر بھی کوئی تغیر و تبدل ہو سکتا وغیرہ وغیرہ, اور ایک خالص جو ہے سیکولر نظام میں مملکت اور نظام میں حکومت جس کا نام اسپرچل ڈیموکریسی انہوں نے رکھا, تو یہ چیزیں تھیں کہ جو ان کے بارے میں تصور نہیں کر سکتا تھا. میرے نزدیک تو واقعہ یہ ہے کہ میں جو آیات الہیہ شمار کیا کرتا ہوں پاکستان کے ضمن میں, ان میں اس ایک آیت کا اضافہ ہو گیا ہے کہ جاوید اقبال کی قلب ماہیت اس طرح کی کہ وہ مولوی لوگ کٹر حنفی شدید جو ہے وہ یہ سمجھئے کہ پرانے ذہن کے لوگ, جدید تعلیم نظریات سے نابلد محض,
اور اتنے جامد ہیں کہ وہاں کے چیف جسٹس سے ملاقات ہوئی ہے جاوید اقبال صاحب کی، اور انہوں نے بات کی کچھ اجتہاد کے بعد، انہوں نے صاحب کا ہم کسی کاغذ وغیرہ کے قائل نہیں ہیں، فقہ حنفی میں سب کچھ موجود ہے، ہم تو اس کے حوالے سے معاملات چلائیں۔ کہاں ڈاکٹر جاوید اقبال کی رائے اجتہاد کے بارے میں انتہائی ڈائنامک، خود اقبال کا بھی ایک خطبہ اجتہاد پر ہے، یہ پرنسپل آف موومنٹ ان دی اسٹرکچر آف اسلام، لہٰذا لیکن یہ کہ اب اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ان کی مدد ہونی چاہیے، بلکہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ وہ بات جو میں 6 مہینے پہلے سے کہہ رہا ہوں، بلکہ شاید سے بھی زیادہ عرصہ ہو گیا، کہ پاکستان اور افغانستان کی کانفیڈریشن ہونی چاہیے، اس کی انہوں نے تائید کی ہے، اس سے آگے بڑھ کر کہا ہے، وہ بات جو میں وہ بھی کہتا ہوں، لیکن وہ میرے نزدیک دوسرا اسٹیپ ہے۔ پہلا اسٹیپ یہ کہ پاکستان اور افغانستان، جس کے مابین در حقیقت کوئی سرحد ہے ہی نہیں، یہ ڈیورنڈ لائن جسے کہتے ہیں، اس کا زمین پر کوئی وجود نہیں ہے، اس لیے کہ اس لائن کے ادھر اور ادھر جو قبائل آباد ہیں ان کے لیے کوئی حد بندی نہیں ہے، نہ کوئی پاسپورٹ ہے، نہ کوئی ویزا، ادھر سے ادھر جائیں، ادھر سے ادھر آئیں، کوئی اس کے اوپر پابندی نہیں ہے۔ یہ تو بالکل ایک مصنوعی سی لائن ہے، نقشے میں کھینچی ہوئی ہے، زمین کے اوپر تو اس کا کوئی وجود ہے ہی نہیں، اور ہمیشہ سے یہ دونوں ملک جو ہیں وہ ایک رہے ہیں۔ کبھی اگر ہندوستان کے اندر کچھ عروج ہوا ہے کسی کی حکمرانی کو اور بادشاہت کو، تو افغانستان بھی ہندوستان کا حصہ رہا، وہ دور کنشک، دور وکرماجیت، دور سمراٹ چندر گپت موریہ، دور اشوک، افغانستان حصہ رہا تھا ہندوستان کا، اور جب مسلمان آئے ہیں تو آئے ہی وہی سے تھے، محمود غزنوی آئے تو ادھر سے، محمد غوری آئے تو ادھر سے آئے، پھر احمد شاہ ابدالی آئے تو ادھر سے آئے، مغل آئے تو ادھر سے آئے، اور پورے مغلیہ دور میں جو ہے افغانستان بھی ایک صوبہ تھا، اس ہندوستان کی ایک مملکت کے اندر ایک صوبے کی حیثیت تھی۔ لہٰذا یہ تو گویا کہ یوں سمجھ لیں کہ ہر اعتبار سے ایک ملک ہے، اور اب ہماری شدید ضرورت ہے، ہمیں بھارت کے مقابلے میں اپنے ڈیفنس کے لیے ڈیپتھ چاہیے، زمینی گہرائی، جبکہ پاکستان میں تو ہماری زمینی گہرائی ہے ہی کچھ نہیں۔ ظاہر بات ہے کوئی بڑی جنگ ہوتی ہے تو 100 میل ادھر چلے جانا یا 100 میل ادھر آ جانا وہ تو ہو جاتا ہے، دھکا پیل کے اندر جیسے پہلوان ایک دوسرے کو دھکا دیتے ہیں وہاں تک لے گیا، یا کوئی باکسر ہے وہ دباتا ہوا ادھر لے گیا پھر وہ اس کو دباتا ہوا یہاں تک لے آیا، تو کوئی ڈیپتھ چاہیے کہ کہیں پر بیٹھ کر پھر اثر نہ ہو، خدا نہ خواستہ کہیں ہمیں پیچھے ہٹنا ہی پڑتا ہے، تو کوئی جگہ تو ایسی ہو جہاں کمر دیوار سے لگا کر ہم کھڑے ہو جائیں، تو وہ جگہ تو افغانستان ہے۔ پاکستان کے ڈیفنس کے لیے درحقیقت اس کی بہت شدید ضرورت ہے۔ تاہم میری رائے یہ ہے کہ پہلے پاکستان اور افغانستان کا کنفیگریشن ہو، پھر نمبر 3 درجے پر اس میں جو ہے ایران کو بھی شامل کیا جائے۔ جب میں نے یہ تقریریں ابھی میں نے اس ہفتے میں بہت تقریریں کی ہیں، ملتان میں تقریر کی ہے، وہاں میں کی ہے، راولپنڈی میں 2 تقریریں کی ہیں، اسی لیے گلا بھی شروع ہی سے بیٹھا ہوا تھا، اب تو شاید کچھ بولنے سے کھل بھی گیا ہے۔ تو یہ میں نے وہاں جہاں بھی یہ بات کی کہ کیسے ہو سکتا، میں نے کہا کیوں نہیں ہو سکتا، حالات کو بدلتے دیر نہیں لگتی۔ آج آپ اندازہ کیجئے کہ 30 سال پہلے یا 35 سال پہلے یا اس سے بھی پیچھے جائیے، پاکستان بنا ہے تو یو این او کی ممبرشپ پاکستان کی سب ایک ہی ملک تھا دنیا میں جس نے مخالفت کی، اور وہ افغانستان تھا، اس کی ساری گہری دوستی جو ہے وہ بھارت کے ساتھ تھی، اور آج وہی افغانستان کیا ہے، حالات بدل گئے کہ نہیں، بدلتے دیر نہیں لگتی۔ ایران کے بارے میں تو میں نے کہا کہ ایران نے بھی دیکھ لیجئے کہ جب یونائٹڈ نیشنز کی سینکشن لگی ہے افغانستان پر تو ایران نے اپنا بارڈر کھول دیا افغانستان کے لیے، آخر کوئی نہ کوئی تو ٹھیک ہے، انہوں نے اپنے کلمے میں بھی کوئی تحریف کر لی ہے، حضرت علی کو بھی شامل کر لیا ہے، لیکن جہاں تک تو یہ ہے کہ علی ولی اللہ تو ہم بھی مانتے ہیں، امیر المومنین ہم بھی مانتے ہیں، وہ تو خلیفتہ بلا فصل جو ہے وہ ہے اصل میں، کہ جو بس کی گانٹ ہے جس کو ہم تسلیم کرنے کو تیار نہیں۔ لیکن مجھے دیکھ کر خوشی ہوئی جب ایران گیا، وہاں کی اذان میں وہ الفاظ نہیں، اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ، ٹھیک ہے، امیر المومنین علی ولی اللہ، ٹھیک ہے، تو امام المتقین بھی کون انکار کرے گا، ہم سب مانتے ہیں۔ لیکن یہ جو یہاں پاکستان ہندوستان میں شیعوں نے اضافہ کر رکھا ہے، وہ خلیفتہ بلا فصل، بلا فصل کا مطلب یہ کہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان کی خلافتیں جو ہیں وہ انلیجیٹیمیٹ، غیر قانونی، غلط ہیں، گویا کہ معدوم ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ، لیکن ایران کی نماز میں یہ نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ بہرحال اب ان کی وہ جو بھی کچھ نہ کچھ حمیت کی رنگ تھی، چاہے ان کے جھگڑے بھی ہیں، اور طالبان کے ساتھ ان کا وہ جو کچھ ان کے سفارتکار قتل ہو گئے تھے مزار شریف میں، اس کی وجہ سے انہیں بہت بڑا دکھ اور صدمہ بھی پہنچا ہے، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، لیکن انسانی ہمدردی اور کچھ اسلامی ہمدردی جاگ اٹھی کہ نہیں جاگ اٹھی کہ انہوں نے اپنا بارڈر کھول دیا۔
تو اس کا ہونے کا امکان ہے، لیکن یہ کہ ڈاکٹر جاوید اقبال نے یہ بات کہی، اس لیے کہ میں نے جب یہ یہاں بات کی تھی 7 اپریل کو، تو اس کے بعد جو ہے 12 اپریل کو، پھر ایک تو یہ کہ اس جمعے کے میں کہنا بھی چاہتا تھا آپ لوگوں سے کہ یہ جاوید اقبال صاحب کا جو یہ بیان آیا ہے تو میں ان سے مل کر اور اس پر مبارکباد دینا چاہتا ہوں، لیکن میں اس وقت کہنا بھول گیا رہ گئی تھی بات، لیکن پھر میں گیا ہوں، 2 دن کے بعد میں نے ان سے ملاقات کی ہے، میں نے انہیں مبارکباد دی ہے، کہنے کس بات کی مبارکباد، میں نے کہا میرے لیے تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے کہ آپ نے طالبان کی سپورٹ میں بیان دیا، اور یہ میرے نزدیک تو ایک بہت اہم واقعہ ہے، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں بظاہر بڑی چھوٹی ہوتی ہیں، معنویت ان کی بہت زیادہ ہوتی ہے، ظاہر بات ہے بہت بڑے دانشور ہیں، اور دانشور وہ ہیں کہ جو پھر علامہ اقبال کے فرزند ہونے کے ناطے ان کا ایک خاص مقام ہے، تو آپ نے یہ بات کہی ہے کہ جو عام حالات میں عام شخص جو ہے وہ اس کی توقع نہیں کر سکتا آپ سے، کہ ایسے کٹر اور تنگ ذہن جن کو کہا جاتا ہے ان لوگوں کی آپ نے ایسی تائید کی ہے، تو یہ اسلام جو ہے در حقیقت گویا کہ وہ بالا تر آ گیا نا ہر چیز کے، اسلام کے حوالے سے بات کی، چنانچہ اس پر پھر میں نے یہ بھی کہا کہ نواز وقت نے جو شذرہ لکھا میں اس کی 100% تائید کرتا ہوں، نواز وقت نے شذرہ لکھا بڑا اچھا لکھا کہ واقعتاً اگر جاوید اقبال صاحب کا یہ مسئلہ تو اب انہیں پاکستان میں اسلام کے نفاذ کے لیے اب خود میدان میں اترنا چاہیے، ٹھیک ہے اگر واقعتاً پسر اقبال اس جد و جہد، کیونکہ وہ سیاسی آدمی نہیں ہے، باقی جو کوئی بات کرتے ہیں تو ان کی باتیں جو ہے وہ سیاسی ان کی نعرہ بازی بھی شمار ہو سکتی ہے کہ یہ اپنی سیاسی اقتدار کے لیے یہ ساری باتیں کر رہے ہیں، لیکن ظاہر بات ہے وہ بھی میں بھی نہیں ہوں سیاسی آدمی، انتخابات کے میدان سے اب نے طے کیا ہوا ہے، جیسے کہ اقبال نے طے کیا تھا جمعیت شبان المسلمین کے دستور میں ہے الیکشن میں کبھی حصہ نہیں لیں گے، اسی طریقے سے ہم نے طے کیا ہوا ہے، اس لیے یہ کہ ہم بھی بات کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے میری اپنی حیثیت ہے اور جاوید اقبال کا اپنا مقام ہے، ان کا جو بھی مقام اور مرتبہ اللہ نے انہیں عطا کیا ہے، اگر وہ اس میدان میں آ جائیں گے تو یقیناً ایک بڑی تیز رفتاری کے ساتھ یہ گاڑی جو ہے آگے چلے گی، پھر یہ کہ وہ بہت بڑے ماہر قانون ہیں، فلسفہ قانون سے واقف ہیں، اور میں نے چنانچہ ان سے تجویز پیش کر دی ہے، اس لیے کہ پھر 14 تاریخ کو غالباً 12 اپریل کو ایوان کارکنان تحریک پاکستان کا ایک جلسہ تھا یہاں، اس میں خود گیا اور مجھے مجید نظامی صاحب اسٹیج کے اوپر بھی لے گئے، حالانکہ میں تو آڈینس میں جا کر بیٹھ گیا تھا سننے کے لیے، تو وہاں انہوں نے جب تقریر کی مفصل اور اس میں پھر یہ کنفیڈریشن کی بات کی ہے، میں نے پھر اس کے بعد کہا کہ اس کے بعد چائے پر بیٹھے ہوئے تھے، میں نے کہا اب آپ ایسا کیجئے کہ آپ ایک بہت بڑی کانفرنس بلائیے اجتہاد کے موضوع پر، کہ عہد حاضر کی ایک جدید اسلامی ریاست میں قانون سازی کا کیا سکوپ ہے، کوئی پارلیمنٹ بھی ہو سکتی ہے کہ نہیں، کوئی قانون سازی نئی بھی ہو سکتی ہے کہ نہیں، ہوگی تو کیسے ہوگی، اور اجتہاد کی کیا شرائط ہیں، کیا قیود ہیں، کیا حدود ہیں، ان کو کیسے امپلیمنٹ کیا جائے، اس پر ایک کانفرنس بلائیے، آپ بلائیے، اور یہ بات انشاءاللہ میں آج بھی ایوان اقبال کا جو جلسہ ہو رہا ہے ایوان اقبال میں اس لیے کہوں گا، اور میں یہ کہوں گا کہ آپ جو جید علماء ہیں ان کو بلائیے، اس لیے کہ طالبان میری آپ کی بات نہیں سنیں گے، طالبان اگر علماء اگر تقی عثمانی صاحب بھی اس میں موجود ہو، اسی طریقے سے اگر مفتی رشید احمد لدھیانوی اس کے اندر موجود ہو، اسی طریقے سے مفتی نظام الدین شامزئی موجود ہو، لاہور سے مفتی عبد القیوم ہزاروی ہو، مفتی غلام سرور قادری ہو، خود ڈاکٹر طاہر القادری ہو، انہوں نے بھی ایل ایل بی بھی کیا ہوا ہے، اور بہرحال اس میدان میں ہے اگرچہ وہ سیاسی آدمی ہے، لیکن یہ کہ ایک علمی میدان میں آ کر اجتہاد کے موضوع پر اب یہاں پر کانفرنس ہونی چاہیے، تاکہ یہ کہ لوگوں کے سامنے آئے کہ علماء بھی اس معاملے کے اندر رائے رکھتے ہیں کہ پیش رفت ہو سکتی ہے، اجتہاد کا دروازہ کھولا جا سکتا ہے، یہ ہمیشہ کے لیے بند نہیں ہو گیا، اگرچہ اصولی طور پر سب مانتے ہیں لیکن عمل ہم ختم کیے بیٹھے ہیں، عمل جو ہے اس کا دروازے کو اوپر بڑا بہت موٹا بھاری لاک لگا کر بیٹھے ہوئے، تو یہ ہے وہ چیزیں کہ جس کی وجہ سے میں نے آج خاص طور پر جو ہے ان احادیث کے حوالے سے جو علامہ اقبال کا معاملہ ہے اس میں جو میں آخری حدیث آپ کو سنا رہا ہوں، وہ حدیثیں جو ہیں وہ ہیں امام مہدی سے متعلق، اور دوسرے یہ کہ ان کی مدد کے لیے جانے والے لشکر وہ ہوں گے کہ جو مشرق کے ملک سے جائیں گے یا خراسان سے جائیں گے، چنانچہ دیکھیے میں آج آپ کو یہ حدیث سنا رہا ہوں، عن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تذهب الدنیا حتی یملک العرب رجل من اہل بیتی یوات و اسمہ اسمی رواہ ترمذی و ابو داود، یہ روایت ترمذی اور ابو داود میں ہے، حضور نے فرمایا دنیا ختم نہیں ہوگی
جب تک کہ میری اطرت میں سے، میری نسل میں سے، میری اولاد میں سے ایک شخص عرب کے اوپر حاکم نہ ہو. آج تک تو کوئی ہوا نہیں، اس لیے کہ خلفائے راشدین بھی حضور کی اولاد میں سے تو نہیں تھے. پھر یہ کہ بنو امیہ جو خاندانی علیحدہ تھا، بنو عباس جو ہے وہ حضرت عباس کی اور نسل سے ہیں، حضور سے تو نہیں. لیکن یہ ہے کہ حضور فرماتے کہ آئے گا، اور اس در حقیقت اسی کے لیے دوسری حدیث ہے، وعن ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام المومنین حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں، قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول المہدی من عتبتی من اولاد فاطمہ، رواہ ابو داود، یہ سنن ابی داود کی روایت ہے. حضرت ام سلمہ جو ہے فرماتی ہے کہ حضور سے میں نے خود سنا ہے کہ مہدی جو ہے وہ میری نسل میں سے ہوں گے، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد میں سے. اچھا اب اور سنیے ایک اور روایت جو ہے، وہ بھی ام سلمہ سے ہے رضی اللہ تعالی عنہا. وعن ام سلمہ تھا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یکون اختلاف عند موت خلیفۃ، حضور نے فرمایا کہ ایک خلیفہ، ایک بادشاہ کے انتقال پر اختلاف شروع ہو جائے گا. فیخرج رجل من اہل المدینۃ، تو پھر کوئی ایک شخص جو ہے مدینے والوں میں سے نکل کر بھاگے گا، حارباً بھاگے گا، بھاگتا ہوا نکلے گا، الی مکہ، مکے میں جا کر روپوش ہو جائے گا. فیخرج رجل من اہل المدینۃ حارباً الی مکہ، یاتیہ ناس من اہل مکہ فیخرجونہ، پھر اہل مکہ آئیں گے پھر انہیں نکالیں گے جبرن، وہ ہوا کارہن، انہیں بالکل پسند نہیں ہوگی یہ بات، وہ تو اس کے لیے تیار نہیں ہوں گے، لیکن انہیں نکالیں گے. فیبایعونہ بین الرکن والمقام، پھر وہ بیعت کریں گے ان سے جو حجر اسود جس میں لگا ہوا ہے اس کونے، اور مقام یعنی مقام ابراہیم جہاں رکھا ہوا اس کے مابین ان سے بیعت کریں گے. یہ حدیثیں ہمارے ہاں ہیں، گویا کہ ایک امام ایک شخص ظاہر ہوگا. اور دوسری حدیث جو ہے وہ تو بڑی اس اعتبار سے جو ہے بات سمجھ لیجئے کہ مجھے تو چونکہ نقشہ ایسا نظر آ رہا ہے کہ گویا کہ یہ کل کی بات ہے، اب ہو جانے والی بات ہے، اس لیے کہ شاہ فہد کے بعد میرے خیال میں وہاں اختلاف شدید ہوگا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کے ہاں ایک روایت چلی آ رہی ہے، جیسے ہی کوئی شخص تخت پر بیٹھتا ہے اسی دن اس کا ولی عہد معین ہو جاتا ہے. اسی دن جس دن جو فہد تخت نشین ہوا، اسی دن عبداللہ جو ہے اس کا بھائی وہ معین ہو گیا کہ یہ ولی عہد ہے. اس سے پہلے جیسے ہی خالد بیٹھے تھے تخت کے اوپر، تو اسی وقت جو ہے فہد کی ہو گئی تھی جانشینی کہ یہ ولی عہد ہے. تو جیسے ہی بادشاہ جو ہے وہ تخت پر بیٹھتا ہے، جو بھی حکومت ہے لیتا ہے سنبھالتا ہے، تو اسی وقت ولی عہد کا اور پھر میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. لیکن جیسے امریکہ میں اس وقت جتنے اپنے الائز ہیں اس میں انہوں نے دیکھا کہ یہ ولی عہد ہمارے کام کا نہیں ہے، تو اس کو ہٹاؤ کسی اور کو بنا دو. شاہ حسین اردن والا، اس کا بھائی 30 سال سے چلا آ رہا تھا ولی عہد، حسن طلال، وہ تو ایک اعتبار سے ہمارا رشتہ دار بھی ہے، پاکستانی لڑکی سے اس نے شادی کی ہے. لیکن یہ کہ بہرحال وہ بھائی تو شاہ حسن کا ہے، شاہ حسین کا تھا، اسے ہٹایا، بیٹے عبداللہ کو جو ہے ولی عہد بنا کے ساتھ دلوا دیا موت سے چند دن پہلے. بحرین میں یہی کیا، جو وہاں کا ولی عہد تھا اس کو ہٹایا. یہی امریکہ کرے گا، اس لیے کہ عبداللہ انہیں پسند نہیں ہے اور عبداللہ انہیں پسند نہیں کرتا. دونٹ سی آئی ٹو آئی بھی دی چدر. اس حوالے سے امریکہ کا بہت بڑا مفاد ہے، امریکہ نے بڑی فوجیں، بہت بڑا اڈا اس کا جو ہے وہ نجد کے علاقے میں ہے، جس کے لیے حدیث کے اب الفاظ سمجھ میں آتے ہیں کہ حضور نے فرمایا تھا نجد سے شیطان کا سینگ ظاہر ہوگا. یہ شیطان کے سینگ مزائل جو ہے وہ نجد کے اندر اب لگے ہوئے ہیں، اور نجد جو ہے وہ عربوں کا علاقہ ہے، اور وہاں جو ہے یہ ان کے یہودیوں کے اور عیسائیوں کے جو ہیں بڑے بڑے بیس ہیں، اور وہیں پر ان کے مزائل لگے ہوئے، یہ سینگ شیطان کے جو ہیں وہ نجد سے ظاہر ہوں. اس حوالے سے انہوں نے آخری وقت میں کوئی تبدیلی کی کوشش کرنی ہے اور خانہ جنگی کوئی ہو جائے گی، اس لیے کہ امیر عبداللہ کا پاس کنٹرول ہے حرس الوطنی، الحرس الوطنی نیشنل گارڈز، جو خالص بیڈوئن فورس ہے اس کے کمانڈر ان چیف عبداللہ ہے. ریگولر آرمی کا کمانڈر ان چیف علیحدہ ہے، لیکن جو خاص بیڈوئن فورس ہے ان کی اصل بدوی جو قوت ہے اس کے کمانڈر ان چیف عبداللہ ہے. جھگڑا ہوگا تو پھر ایسا میں محسوس کر رہا ہوں، میرا گمان ہے کہ کوئی شخص ہوگا مدینہ کے اندر سادات حسن میں سے، حسنی سادات میں سے، ایک حسینی، کیونکہ حضرت فاطمہ کے دو بیٹے ہیں حضرت حسن حضرت حسین، تو حسنی سادات اور حسینی سادات یہ دو شاخیں ہیں، حضرت حسین کی اولاد میں اور حضرت حسن کی اولاد میں.
یہ حضرت حسن کی اولاد میں سے کوئی سید جو ہے جو وہاں پر رہ رہے ہوں مدینے میں اور لوگوں کی نگاہیں اٹھیں گی ان کی طرف کہ یہ آدمی ہے صاحب حیثیت ہے صاحب وجاہت ہے، اب کرائسس میں ہماری قوم آ گئی ہے، اب ایک خانہ جنگی ہو رہی ہے، ہی شوڈ کم فارورڈ، آگے آ کر جو ہے قوم کی اب قیادت سنبھالے، اور وہ کترائیں گے وہاں سے بھاگیں گے، بھاگ کر مکے میں چھپ جائیں گے کیونکہ وہ اس ذمہ داری کو لینے کے لیے خواہش مند نہیں ہوں گے، تیار نہیں ہوں گے. پھر مکے کے کچھ لوگ جو ہے تلاش کریں گے انہیں اور نکالیں گے زبردستی اور پھر ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، وہ مہدی ہوں گے. یہ ہے ہمارا، میں نے جو آپ کو روایات سنائی ہیں، یعنی ہمارا اہل سنت کا تصور جو ہے مہدی کا وہ یہ ہے. اہل تشیع کا تصور کیا ہے کہ ان کے بارہویں امام جو تقریباً 1200 سال قبل جو ہے وہ غائب ہو گئے تھے، 11ویں امام حسن عسکری ان کے بیٹے، اہل تشیع کے عقیدے کے مطابق خطرہ تھا کہ اس وقت کا جو بادشاہ ہے بنو عباس اسے وہ ختم کر دے گا ان کو، لہذا انہیں چھپا دیا گیا، پیدا ہوتے ہی غار میں چھپا دیا گیا. وہ وہاں چھپے ہوئے تھے، پھر اس کے بعد کچھ عرصے تک تو کچھ لوگ ان سے رابطہ کرتے تھے اور کوئی ہدایات لے آتے تھے، اسے غیبوبت صغرا کہتے. اس کے بعد ضرور رابطہ بھی منتقل ہو گیا، یہ غیبوبت کبرا کہلاتی ہے ان کے عقیدے میں، زندہ ہیں، غار میں ہیں، چھپے ہوئے ہیں، روپوش ہیں، وہ ظاہر ہوں گے اور وہ مہدی ہوں گے آخر الزمان. دیکھیے یہ ایک تصور مہدی شیعوں کا ہے، ایک تصور مہدی اہل سنت کا ہے، دونوں میں یہ چیز مشترک ہے چھپے ہوئے ہونا، یا تو وہ 1200 برس سے چھپا ہوا کوئی شخص ہے جو چھپا ہوا ہے غار کے اندر، اور یا یہ کہ اسی وقت کی ایک شخصیت ہوں گے ابھی کے جو پیدا ہونے والے لوگ ہیں ان میں سے کوئی ہوں گے کہ جو جا کر چھپ جائیں گے صرف اس وجہ سے کہ وہ اس ذمہ داری کے منصب کا اپنے آپ کو اہل نہیں سمجھتے لیکن لوگ انہیں نکالیں گے. اچھا دوسری طرف وہ احادیث ہے کہ جن میں خبر دی گئی ہے کہ جب یہ مہدی کا ظہور ہوگا عرب میں، جو عرب کے اندر بادشاہت ان کی قائم ہوگی خالص اسلامی بادشاہت، لیکن ان کی مدد کے لیے جو فوجیں جائیں گی وہ مشرق سے جائیں گی، مشرقی ممالک میں سے کسی ملک سے جائیں گی. یہ حدیثیں جو ہیں یہ تو ہم نے جو نوید خلافت نامی کتاب کا بہت شائع کیا ہے اس میں یہ حدیثیں دے رکھی ہیں، چنانچہ میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں. عبداللہ بن الحارث رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج الناس من المشرق یؤتون للمهدی یعنی سلطانہ، لوگ مشرق کی طرف سے آئیں گے جو مہدی کی حکومت کو قائم کریں گے مستحکم کریں گے. اور بات سمجھ میں آتی ہے کہ عرب من حیث القوم کھوکھلے ہو چکے ہیں کیونکہ دولت کے انبار ان کے ہاں آ گئے، آسائشوں کی بربار ہو گئی، آسائش اور دولت یہ دو چیزیں جو ہیں انسان کو پھر کھوکھلا کر دیتی ہیں، لہذا مہدی تو وہیں سے آئیں گے، ظہور ہوگا ان کا جو میرے نزدیک یہ سمجھیے کہ وہ ایک مجدد ہوں گے جیسے اور مجدد آئے ہیں، 11ویں صدی کے مجدد شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ، 12ویں صدی کے مجدد حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، 13ویں صدی کے مجدد حضرت سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، 14ویں صدی کے مجدد شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، اور میرے گمان میں 15ویں صدی کے مجدد یہ ہوں گے کہ جو ظاہر ہو جائیں گے جن کے ظہور میں زیادہ دیر نہیں. لیکن یہ کہ ان کی حکومت قائم وہ عرب نہیں کر سکیں گے بلکہ وہ عرب جائیں گی مشرق سے حکومت، اور اسی لیے علامہ اقبال نے اپنی ابتدائی شاعری میں بھی کہا تھا میرے وطن کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے. کسی حدیث میں حضور نے یہ بھی فرمایا، میں اس حدیث کو ابھی تک تلاش نہیں کر پایا لیکن میں نے بعض اپنے عرب دوستوں سے پوچھا تھا امریکہ میں ملاقاتیں ہو، تو کہا ہے ضرور ہم نے پڑھی ہے لیکن حوالہ ہم نہیں دے سکتے اس وقت، کہ حضور کو ہندوستان کی طرف سے ٹھنڈی ہوا آئی تھی تو میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی. اسی حوالے سے دوسری حدیث سن لیجئے کہ مشرق ظاہر بات ہے کہ عرب کے مشرق میں ایران بھی ہے، افغانستان بھی ہے، پاکستان بھی ہے، کیونکہ اب میں پاکستان کہہ رہا ہوں، اسے پہلے تو وہ ہندوستان تھا لیکن اب جو ہے وہ سمٹ کر جو بھی اسلامی حکومت یا مسلمانوں کی حکومت جو ہے وہ تو پاکستان میں، اب تو بقیہ ہندوستان کو تو اگر اللہ نے ہمیں ہمت دی اور یہاں صحیح اسلامی حکومت قائم ہوئی تو ہمیں ریکلیم کرنا ہوگا، دوبارہ اسے حاصل کرنا ہوگا. اگر یہودی 2000 برس کے بعد جو ہے اپنا حق جما سکتے ہیں ارض فلسطین پر تو کیا مسلمان جنہوں نے کہ 800 برس حکومت کی ہے اور ابھی تو ان کی حکومت گئے ہوئے 200-250 برس ہی ہوئے ہیں کل، تو کیا وہ نہیں ان کا کوئی حق نہیں ہے کہ اس کو واپس حاصل کرے؟ بہرحال اس کی بھی حدیث موجود ہے اس میں کہ 2 لشکر میرے امت کے ایسے ہیں، اصابتان من امتی احرضہم اللہ عن النار، میری امت کے 2 لشکر ایسے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے نجات دے دی، پہلے ہی سے فیصلہ ہے، ان میں سے ایک ہوگا اصابت تغز الہند، ایک لشکر ہوگا جو ہند سے جنگ کرے گا، وہ اصابت تکون مع عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام،
اور دوسرا وہ لشکر ہوگا جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ہو کر اور جنگ کرے گا دجال سے، لڑائی لڑے گا دجال کے ساتھ. تو معلوم ہوتا ہے دونوں لشکروں کا ایک ہی حدیث میں جمع کیا جانا یہ اس بات کی غمبازی کر رہا ہے کہ بیک وقت ہوں گے، سائملٹینیس ہوں گے. علیحدہ علیحدہ تو ہم کہہ سکتے ہیں، ہندوستان پہ حملہ کیا محمد ابن قاسم نے بھی کیا تھا اس وقت جو ہے، اس کے بعد جو ہے محمود غزنوی نے بھی کیا ہے، محمد غوری نے بھی کیا وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ کہ اصل میں یہ دونوں کو ایک حدیث میں لانے سے معلوم ہوتا بیک وقت یہ ہوگا، کب ہوگا؟ جبکہ اس علاقے میں وہ حکومت اسلامی قائم ہو چکی ہے. اس کے علاوہ حدیث ہے، یہ حضرت ابو ہریرہ سے اور ترمذی شریف کی روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج من خراسان رایات سود لا يردها شيء حتى تنصب به لیا. خراسان کے علاقے سے کالے جھنڈے لے کر فوجیں چلیں گی جن کا رخ کوئی موڑ نہیں سکے گا یہاں تک کہ وہ ایلیا میں جا کر نصب ہو جائیں. یعنی یہ ایلیا یروشلم حضور کے زمانے میں کہلاتا تھا، اور خراسان ایک بہت بڑا ملک تھا جس کا اس وقت سب سے بڑا حصہ جو ہے افغانستان میں ہے، تھوڑا سا حصہ پاکستان میں، تھوڑا سا حصہ ایران میں بھی ہے. ایران میں اب بھی ایک صوبے کا نام خراسان ہے، وہ بالکل افغانستان کے ساتھ شمالی کونا ہے اس کا بنتا ہے، وہ کونا جو ہے ٹرائنگولر ہے، وہ جڑا ہوا افغانستان کے ساتھ، وہ خراسان کہلاتا ہے. لیکن خراسان حضور کے زمانے میں پورے علاقے کا نام تھا. تو خراسان سے فوجیں جائیں گی، اور اس کا مطلب یہ کہ اس وقت یروشلم پھر ہاتھ سے نکل چکا ہوگا مسلمانوں کے، پہلے بھی عربوں نے کھویا تھا، واپس عرب نہیں لے سکے تھے. 1099 میں صلیبیوں کے ہاتھوں فتح ہوا یروشلم، اور لاکھوں مسلمان قتل کیے گئے اور تہتے ہوئے. 88 برس تک عیسائیوں کا قبضہ رہا، پھر 1187 عیسوی میں جو صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے واپس لیا. اب پھر عربوں نے کھویا 1967 میں، 33 برس ہو گئے کہ اب یہودیوں کا قبضہ ہے. اب اس کو باگزار کرانے کے لیے بھی فوجیں چلیں گی ادھر سے، یا خروج من خراسان رایات سود لا يردها شيء، خراسان کے علاقے سے کالے پرچم لے کر فوجیں چلیں گی کہ جن کا رخ کوئی نہیں موڑ سکے گا، رخ نہیں پھیر سکے گا یہاں تک کہ وہ جا کر یروشلم میں نصب ہو جائیں. اب ذرا آپ نوٹ کیجئے وہ شعر جو میں نے آپ کو تو پہلے بھی سنایا ہے، آج کوشش کروں گا کہ باقی جو حضرات اقبالی حضرات جمع ہوں گے ان کو بھی یہ شعر سناؤں، اس لیے کہ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر اوپیش میں نے جب ڈاکٹر جاوید اقبال کو سنایا وہ بھی حیران رہ گئے. میں نے کہا آپ ذرا اس کا مفہوم مجھے بتائیے. ان تمام حدیثوں کو جمع کر دیا اقبال نے ایک شعر میں، خضر وقت از خلوت دشت حجاز آیت بروں. خضر وقت، امام الوقت، رہنما جو ہوگا وقت کا، وہ دشت حجاز کے اندر جہاں روپوش ہوگا وہاں سے برآمد ہوگا. میں دونوں کو کور کر لیا، شیعوں کا تصور بھی اس میں آ گیا اور اہل سنت کا بھی آ گیا. اہل سنت کے نزدیک بھی حضرت ام سلمہ کی روایت کی روح سے وہ مکے میں چھپے ہوئے ہوں گے جنہیں کہ تلاش کر کے نکالیں، اور اہل تشیع کا میں آپ کو بتا چکا ہوں. خضر وقت از خلوت دشت حجاز آیت بروں، کارواں زی وادی زی ازی، ازی سے زی بن گیا کارواں، قافلہ جو چلے گا ازی وادی دور و دراز آیت بروں. یہ جو وادی دور و دراز ہے وادی سندھ، یہاں سے قافلہ چلے گا. اور یہ بات سمجھ لیجئے وادی سندھ اصل میں ہمارے ذہنوں میں وہ نقشے کیونکہ جم گئے ہیں انگریز کے عہد حکومت کا نقشہ، تو وادی سندھ میں ہم سمجھتے ہیں صرف پنجاب اور سندھ شامل ہیں، اس لیے کہ پنجاب کے پانچوں دریا جا کر گرتے ہیں سندھ میں، ٹریبیوٹریز ہی ہے نا. باقی اوپر سے جو دریائے کنہار چلا آ رہا ہو یا کوئی اور دریا چلا آ رہا ہو یا دریا آتا ہے گلگت سے یا ہنزہ، یہ سب کیا ہے؟ سب کے سب ٹریبیوٹریز ہیں جو یہ سندھ کی ہیں. تو وادی سندھ یہ کہلاتی تھی نا، بلکہ پرانے زمانے میں تو اس ملک کا نام سندھ تھا، سندھ و ہند، یہ سندھ تھا، یہ پورا جو پاکستان اس وقت ہے یہ سندھ کہلاتا تھا پرانے زمانے میں. اور اس سے آگے یہ پنجاب، پنجاب کو کون جانتا تھا کہ پنجاب بھی کوئی نام ہے، کہاں سے یہ نام آ گیا ہے، کب شروع ہوا مجھے نہیں معلوم. یہ سندھ و ہند، پھر یہ جو ریگستان آ جاتا تھا درمیان میں، یہ جو راجپوتانے کا ریگستان ہے اس کے پرے ہند تھا، سندھ و ہند، یہ پرانا دور جو ہے اس میں لکھا جاتا سندھ و ہند. تو یہ وادی سندھ، لیکن اصل بات نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ مشرقی پاکستان کا بھی، مشرقی افغانستان کا بھی بہت بڑا حصہ وادی سندھ میں شامل ہے. کیوں؟ دریائے کابل کہاں آ کے داخل ہوتا ہے؟ دریائے سندھ میں. یہ ہندو کش کے شمال کا سارا پانی جو ہے آ رہا ہے وہ دریائے سوات چلا آ رہا ہے یا اور دریائے دیر چلا آ رہا ہے، وہ سب کے سب جو آ کے پھر دریائے کابل میں، اور کابل کہاں گیا؟ دریائے سندھ میں آ کر اٹک کے اندر داخل ہو گئے.
پھر یہ سارے درے جو ہیں نیچے ٹومل اور ٹوچی اور گومل وغیرہ وہ جو دریا آ رہے کہاں جا رہے ہیں؟ سندھ میں. در حقیقت وادی سندھ کے یہ دو گوشے ہیں ادھر بھی ادھر بھی, اور یہی ہے خراسان اور پاکستان کا یا طالبان کا افغانستان اور پاکستان کے اتحاد سے انشاءاللہ یہاں سے خلافت اسلامیہ کا اصل آغاز ہوگا, اور پھر اس کے بعد جو یہاں سے فوجیں چلیں گی یہ جو مشرق کی طرف بھی جائیں گی اور مغرب کی طرف بھی جائیں گی, اور مغرب میں جا کر پہلے وہ حضرت مہدی کی حکومت مستحکم کریں گی, پھر مہدی کی قیادت میں جو جہاد ہوگا عیسائیوں کے خلاف پہلے ہوگا, پھر یہودی جب میدان میں آئیں گے اور وہ مسیح الدجال بھی نکل کر سامنے آ جائے گا, پھر حضرت مسیح بھی آسمان سے نازل ہوں گے اور پھر فوجیں خراسان سے چلیں گی ان کی مدد کے لیے. یہ ہیں وہ ساری پیشن گوئیاں جن کو اقبال نے ایک شعر میں سمو دیا, خضر وقت از خلوت دشت حجاز آید برو, کارواں زی وادی دور و دراز آید برو. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق دے کہ اس وادی دور و دراز میں ہم اللہ کے دین کا بول بالا کریں, شریعت اسلامی کا نظام یہاں بھی قائم ہو, تاکہ پھر ہمارا اور افغانستان کا کچھ آپس میں جوڑ ملے تو صحیح نا. ابھی تو ہم تو شریعت سے بہت دور جا رہے ہیں, انہوں نے بڑے کٹر ہو کر شریعت نافذ کی ہے, تو اب اس میں کچھ نہ کچھ تو بیلنس ہونا چاہیے. کچھ ان سے ہم کہیں گے کہ وہ ذرا ذہن کو کھولیں, کچھ اجتہاد کے دروازے بھی کھول دیں, کچھ ہم بھی تو چلیں شریعت کی طرف, تو پھر ہمارا ان کا صحیح جوڑ قائم ہوگا. اقول قولی.